السلام علیکم پیارے دوستو، آپ نے انفان مدید چینل ساتھی ملفوظ سے میں ہوں محمد ساتھی. پیارے دوستو، آپ پہلے جانتے ہیں کہ پاکستان کے نادرن ایریاز بہت خوبصورت ہیں، لیکن پیارے دوستو کیا بتا سکتے ہیں کہ اس علاقے کے قدیم باشندے کہاں رہتے تھے اور ان کا مذہب کیا تھا؟ اگر آپ تو نہیں معلوم کوئی بات نہیں، میں آپ تو بتاتا ہوں. پاکستان کے نادرن ایریاز کے باشندے پہاڑی ہاروں میں رہتے تھے اور فطرتی قدرتی طوطوں کی پوجا کرتے تھے. امید آؤ تو ہماری آج انفارمیشن ضرور پسند آئی ہوگی. اپنی پسندیدگی کا اظہار ہماری ویڈیو کو لائک شیئر اور سبسکرائب کرتے ضرور کیجیے گا، تاکہ آپ کو ہماری ہر آنے والی نیو ویڈیو مل سکے. پھر ملیں کسی اور نیو ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ.